میں وہ قبائلی علاقوں کو وہ این ایف سی وارڈ میں پیسہ ملنا چاہیے تاکہ وہاں پہ جاری منصوبے ترقیاتی وہ پورے ہو سکے، اور ساتھ ساتھ وہاں پہ جو ناروا بجلی لوڈ شیٹنگ ہے، نہ تو وہاں پہ کوئی کمبا ہے، نہ کوئی تار ہے، نہ کوئی ٹرانسفارمر ہے، تو کائنڈلی یہ دو تین ایشو ہے، ایک تو این ایف سی وارڈ میں قبائلیوں کو اپنا حصہ ملنا چاہیے، دو وہاں پہ بدامنی ہے، اور ہم نے بہت سارا پیسہ بارڈر پہ فینسنگ پہ لگایا ہے، اس کا فائدہ پھر کیا ہے، اور تیسری وہاں پہ لوڈ شیٹنگ ہے، اس کا خاتمہ ہونا چاہیے۔ علی محمد خان صاحب، یہ دعائے مغفرت کرانی ہے جو دو بچے شہید ہوئے تھے، ان کی دعائے مغفرت کرائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی، حالیہ سیلاب سے بھی جو لوگ شہید ہوئے، تمام جتنی فوتگیاں ہوئی ہیں، جتنی شہادتیں ہوئی ہیں سیلاب سے، الیکشن سے پہلے، الیکشن کے بعد، ہمارے اپنے ایک کارکن ریحان زیب خان شہید ہوئے تھے باجوڑ میں، جہاں بھی الیکشن ہوا ہے، تو سب کے لیے دعا کرتے ہیں۔ اللہم صلی وسلم مبارک۔ جی جی جی، سب کے لیے دعا ہے، آپ کے کارکن کے لیے بھی۔ ہمارا بھی بھائی ہے، پاکستانی ہے، نون کا کارکن بعد میں ہے، پہلے پاکستانی ہے بھائی، اور یہ میں نے میڈیا میں بھی کہا ہے۔ اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیها ما اکتسبت، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علینا اسرا کما حملته علی الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقۃ لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا القوم الكافرین۔ آمین۔ درود شریف پڑھ لیجیے گا۔ اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد رسول اللہ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم۔ اللہ ان سب کی مغفرت فرمائے۔